بیمار زین العابدین بھی تھے جب اپنے دلوں کے اندر کوئی غم ہو کوئی بیماری ہو تکلیف ہو تو بیمار زین العابدین کو بھی دیکھ لیں کہ انہوں نے اس بیماری کے اندر اس تکلیف کے اندر کتنا جرت کا حوصلے کا کام لیا جب غم و مصیبت اور دکھ اور غربت انسان پہ چھا جائے تو پھر اس کربلا کے شہنشاہ کو دیکھو جس کے پاس کھانے کے لیے روٹی نہیں تھی پینے کے لیے پانی نہیں تھا سونے کے لیے بستر نہیں تھا لیکن تین بڑے اعظم کے مالک یزید کے سامنے کھڑا ہو کر کہنے لگا کہ تو باطل ہے اور تاجدار مدینہ حق ہے اور تاجدار ختم نبوت صرف میرے نانا ہی ہیں آج اس کا تخت و تاج مٹ گیا اور حسین زندہ باد ہو گیا